Imam Hamza Hassan Qadri, the director of Al Manar Institute in Bradford, the head Imam of Central Masjid Haram in London. Alhamdulillah, earlier on we were speaking about the Faizan and the Barakat of Sadat Ikiram. Alhamdulillah, we are lucky that my family, my khandan, alhamdulillah, we have been blessed with the Sadat Ikiram. اس شہر کے ساتھ میں قبلہ علامہ صاحب کو دعوت دینا چاہوں گا کہ نام علی کی دھوم ہے کل کائنات میں شہبی صاحب نام علی کی دھوم ہے کل کائنات میں الحمدللہ فضل علی کا رنگ ہے ہر بات بات میں اور to speak in English for the next few minutes. Narae Takbir, Narae Risalat, Narae Haidari, Narae Tawfiya. As-salatu wassalamu alayka. Alhamdulillah. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على محمد المصطفى الذي كان عليا في درجاته وفاطما في تطهيراته وحسنا في صفاته وشهيدا في تجلياته زين العابدين بعباداته باقرا في علم الاولين والاخرين بمعلوماته صادقا في اقواله كاظما في جميع احواله متمكنا في مقام الرضا جوادا كفوه عند العطاء هاديا الى سبيل النجاة عسكريا مع البزاة مهديا الى طريق اليقين صلوات الله تعالى عليه وعلى اله الطيبين الطاهرين وعلى اصحابه اجمعين ومن تبعهم بالاحسان الى يوم الدين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القران المجيد والفرقان الحميد بعد أن أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بواسطة اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وصحبه أجمعين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسمع صلاة أهل محبتي وأعرفهم میرے اور آپ کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب میرا عاشق مجھ پہ درود بھیجتا ہے جب میرا عاشق مجھ پہ درود بھیجتا ہے میں اس کو سنتا بھی ہوں پہچانتا بھی ہوں ایک مرتبہ عشق اور محبت کے ساتھ روشی پر یہ الصلاۃ والسلام علیک یا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين خيرانا کر سکا مجھے جلوائے دانش فرنگ سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف سادات کرام علماء کرام brothers and sisters Today we are gathered here to celebrate the Milad of Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Upon the invitation of the Sadat, the time which has been given to me by Peer Sayyid Ghafoor Haider Shah Sahib,
اللہ تعالیٰ قرآن حکیم میں اشارہ فرماتا ہے کہ اوفو بالعہد ان العہد کان مسئولا، جو وقت مجھے دیا گیا ہے میں نے اپنی بات کو وقت میں ہی ختم کرنی ہے، آپ کی توجہ کا میں طلبگار ہوں، پلیز پے اٹینشن، وی آر ہیئر ٹو سیلیبریٹ دا میلاد، وی آر ہیئر ٹو سیلیبریٹ دا برتھ ڈے آف دا نوبل میسنجر سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. There are three points which I want to mention today. Number one, یہ بات کوئی ہرگز نہ سمجھے کہ ہم آقا کی تعریف کر سکتے ہیں. Nobody should be under the impression that we are able to praise Rasulullah. کیونکہ آقا علیہ السلام کی حقیقت اللہ کے علاوہ اور کوئی جانتا ہی نہیں. Other than Allah subhanahu wa ta'ala, no one knows the reality of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. اسی لیے جب آقا کے شمائل کو دیکھا جائے اور سورت کو، description of the Prophet, you have 124,000 companions. صحابہ کرام تقریباً 1,24,000 ہیں، لیکن جن لوگوں نے میرے آقا کی سورت کو بیان کیا ان کو تم ہاتھوں پر گن سکتے ہو. اس کی وجہ کیا ہے؟ The light which was coming from the face of Rasulullah, it was so strong that people could not look directly into the face of Rasulullah. آقا علیہ السلام کے چہرے سے جو نور برستا تھا، یہ میں نہیں کہہ رہا، حسان بن ثابت کہتے ہیں لما نظرت الى انواره سطعت، لما نظرت الى انواره سطعت فوضعت من حیفت کفی علی بصری خوفا علی بصری من حسن صورتہ. حسان بن ثابت کہتے ہیں جب آقا کی طرف میں دیکھتا تو خوف کی وجہ سے میں اپنی انگلیوں کو اپنے آنکھوں کے سامنے رکھتا. خوف کی وجہ سے، کس بات کا خوف تھا؟ ان نور کی تجلیات کچھ ایسی تھی. حسان کہتے ہیں کہ میں اس بات سے گھبراتا اور ڈرتا کہ اگر میں رسول اللہ کو دیکھتا تو شاید میں نابینا نہ ہو جاؤں. The light from the face of Rasulullah was so strong that nobody could look directly into the face of Rasulullah. اسی لیے جب صحابہ سے پوچھا جاتا کہ آقا کی تعریف کرو، صحابہ کہتے کہ ما اتقتو، ہم اس بات کی طاقت ہی نہیں رکھتے، تعریف کیسے کروں؟ کسی کو دیکھے تو تعریف کروں نا، آقا کو دیکھا ہی نہیں جا سکتا. اور جو دیکھتے ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں ہم نے دیکھا مگر دیکھا نہیں. We have seen him but we still have not seen him. Number one, nobody can truly understand سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. Point number two, my brothers and sisters, جو آقا علیہ السلام کے ساتھ نسبت قائم کر لے، اللہ تعالیٰ اس کو اس دنیا میں بھی عزتوں سے نوازتا ہے، اور کل قیامت کے دن وہ آقا علیہ السلام کے لواء الحمد کے نیچے ہوگا. Whoever connects himself to Rasulullah, in this world he will be with Rasulullah and even in the next world he will be with Rasulullah صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مرتبہ آقا علیہ السلام تشریف لائے and سیدہ عائشہ she comes to the Prophet and she starts to wipe the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم، گویا کہ قمیض کے اوپر کچھ پانی تھا. تو میرے آقا نے پوچھا کہ اے عائشہ کیا کر رہی ہو؟ تو سیدہ عائشہ عرض کرنے لگی کہ یا رسول اللہ باہر کو بارش تھی، آپ کے کپڑے بارش کی وجہ سے اس کا جو پانی ہے میں اس کو لگا رہی ہوں. میرے آقا نے فرمایا باہر تو کوئی بارش نہیں ہے، اور کیا گنگنا رہی تھی؟ سیدہ عائشہ وہ تعریف کر رہی تھی، نعت پڑھ رہی تھی. تو میرے آقا نے فرمایا کیا پڑھ رہی تھی اور یہ کیا کر رہی ہو میرے کپڑوں کے ساتھ؟ سیدہ عائشہ نے کہا باہر تو بارش ہے. میرے آقا نے کہا نہیں، یہ جو تو نے چادر میری اڑائی ہے نا، یہ تیرا کمال نہیں، یہ میری چادر کا کمال ہے کہ نور سے اللہ کا عرش سے اللہ تعالیٰ کی نور وہ برس رہی ہے. اگر چند سکنٹوں کے لیے سیدہ پاک چادر کو اڑائے اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ عرش کی تجلیات نازل ہوتی ہے، تو ان کی کیا شان ہوگی جن کو میرے آقا نے خود بلا کر چادر میں داخل کیا، ان کی کیا شان ہوگی؟ پھر میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ کیا کر رہی تھی؟ تو سیدہ عائشہ
وہ نعت پڑھتی ہیں وہ میں نعت آپ کو سناتا ہوں سیدہ عائشہ عرض کرتی ہیں کہ یہ میں پڑھ رہی تھی کہ لنا شمسن ولل آفاق شمسن لنا شمسن ولل آفاق شمسن وشمسی خیر من شمس السماء ایک ہمارا سورج ہے ایک آسمان کا سورج ہے وشمسی اور میرا سورج خیر من شمس السماء یہ آسمان کے سورج سے اعلیٰ و افضل اور بہتر ہے کیوں فَإِنَّ الشَّمْسَ تَطْلُعُ بَعْدَ فَجْرٍ جو آسمان کا سورج ہے نا یہ فجر کے بعد طلوع ہوتا ہے جو آسمان کا سورج ہے یہ فجر کے بعد طلوع ہوتا ہے وَشَمْسِ دَالِئُن بَعْدَ عِشَاءٍ میرا جو سورج ہے یعنی رسول اللہ وہ تو عشاء کے بعد بھی طلوع ہوتا ہے وہ تو سورج عشاء کے بعد بھی طلوع ہوتا ہے So my brothers and sisters, what we also learn from here, whoever connects himself to Rasulullah, he will never go astray. اور قبلہ غفور حیدر شاہ صاحب نے مجھے کہا کہ آپ نے میلاد کی بھی بات کرنی ہے اور آل و اصحاب کی بھی بات کرنی ہے. یہ بہت پرفتن دور ہے. We are living in a very difficult time. We need to protect the iman of our children. اللہ قرآن حکیم میں ارشاد فرماتا ہے کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو. میرا آقا نے فرمایا بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ اِنِّي تَارِكُمْ فِيكُمْ مُسْتَقَلَيْن میں تم میں دو باری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں کتاب اللہ اللہ کی کتاب وَإِطْرَتِي اور میری اہل بیت ان دونوں کو مضبوطی کے ساتھ پکڑو تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے. اور طبرانی کی حدیث ہے ان الفاظوں کو غور سے سنیں والذی نفسی بیدہ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ لا ينفع عبدا عمله الا بمعرفت حقنا کہ جو بھی تم عبادت کرتے ہو نماز پڑھتے ہو روزہ رکھتے ہو زکوٰۃ دیتے ہو تمہارے اعمال تمہیں کچھ فائدہ نہیں دیں گے کچھ فائدہ نہیں دیں گے الا بمعرفت حقنا جب تم محمد اور آل محمد کے حقوق کو صحیح معنی میں نہیں سمجھیں گے. میرے بھائیو آقا نے فرمایا کہ جب پرفتن دور آئے تین چیزیں کرنا تمہارا ایمان محفوظ رہے گا. اور اسی سے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. آقا نے فرمایا کہ ادبو اولادکم علی ثلاث خصال teach your children three things and their ایمان will be protected. نمبر ون حب نبیکم آقا علیہ السلام کی محبت سکھانا. نمبر ٹو حب اہل بیتی ہی اہل بیت اطہار کی محبت سکھانا. اور نمبر تھری وحب قراءت القرآن قرآن کی تلاوت اور پیار سکھانا. جو آدمی اپنی اولاد کو یہ تین چیزیں سکھائے گا وہ کبھی بھی گمراہ نہیں ہو سکتا. دس از اے ٹائم وین میلاد وی آر سیلیبریٹنگ اٹ دا پرپز آف میلاد از ٹو کنیکٹ ٹو رسول اللہ اینڈ کنیکشن ٹو رسول اللہ کین اونلی بی ڈن وتھ ہز فیملی. ان فتاوا ہندیا اس مینشن کہ میرے آقا علیہ السلام کے جھوٹوں میں جو تسمہ تھا نا اگر اس کے بارے میں بھی کوئی بے ادبی کرے نا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. تو جن کے رگو میں خون مصطفیٰ ہو ان کی شان کا کوئی اندازہ کر سکتا ہے. میں اسی پر اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں کہ الہی بحق کے بنی فاطمہ کہ بر کو نیما بنی خاطمہ اگر دعوتم رد گنی ور قبول منو دس خدا مانے آل رسول. Alhamdulillah, we've just listened to a beautiful little talk, a speech on the blessed birth of Rasulullah sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam. During this speech, Qibla Peer Sayyid Sadaqat Hussain Shah Sahib asked me, requesting the sisters to please take a seat and also the brothers, especially when somebody is speaking, rather than helping them, rather than promoting them, you're actually distracting them. So please, ادب کے ساتھ میں التماس کروں گا اپنے تمام ماؤں بہنوں سے اور تمام بھائیوں سے کہ ادب کے ساتھ اس محفل میں بیٹھیں اور جو بھی حضرات بات کر رہے ہیں ان کو غور سے سنیں. بلا تاخیر دعوت خطاب دینے سے پہلے مجھے جیسا حکم کیا گیا ہے کہ پناہ شریف کے حوالے سے کچھ میں نے گفتگو کر لی ہے ایک دو منٹ کے اندر میں وہ بات کروں گا. Geographically speaking, as I mentioned before, Panag Sharif is a place which is
around the boundary of Kotali. Kotali, Azad Kashmir. Kotali, the word Kotali comes from Kotale, which means surrounding the mountains. If you look at your palm of your hand, Panag Sharif is like this from all the corners. Everywhere you go around, and those people that have been there, you can even understand what I'm referring to. Over 60 years ago, Aladla of Shahinshah Jilan Wadiye Baghdad, Huzur Sayyidina Ghose Azam Sheikh Abdul Qadir Jilani, radiallahu ta'ala anhu, one of their sons came to this area by the name of Peer Sayyid Haider Shah Sahib Jilani, Mast Qalandar, rahmatullahi ta'ala alayh. Now look, in 60 years, their Faizan is today traveling throughout the globe. Today we are in Leeds commemorating the Milad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, but under the supervision of two of their beloved grandsons, namely Peer Sayyid Farooq Haider Shah Sahib Gilani, and the other one, our Mehman from Pakistan, Hazrat Allama Peer Sayyid Ghafoor Haider Shah Sahib. The community of Leeds, alhamdulillah, is very lucky. One of the brothers, Qibla Peer Sayyid Farooq Haider Shah Sahib, have chosen Leeds as the city of their residence. So all brothers and sisters are requested ke is rishte ko mazbooti ke saath tham lo, aale nabi aulade ali ke saath pyar mohabbat izzat shafqat paane ka zariya yahi hai ke aale nabi aulade ke ali ke saath pyar mohabbat kiya jaye. Bila taheen ab hukm ke mutabik main daawat e khitab dena chahunga Pakistan Azad Kashmir bil khusus Astana Aliya Panag Sharif se tashreef laaye hue hamare nihayat hi مشفق اور مہربان حضرت علامہ قبلہ پیر سید غفور حیدر شاہ صاحب گیلانی, آپ کی آمد سے پہلے ایک زوردار نعرہ لگائیے. نعرہ تکبیر, ابے لاؤڈ پلیز, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, آستانہ عالیہ پناہ شریف. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة. صدق اللہ مولانا العظیم. ایک مرتبہ محبت سے حدیث الصلاۃ والسلام پیش کریں. السلام و السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ. کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے, یہاں سے لے کے وہاں تک اس ایمان سے پڑھیں کہ ہم یہاں سے آقا پہ سلام پڑھ رہے ہیں, حضور اس سلام کو سن کر ہمیں جواب دے رہے ہیں. الصلاة والسلام علیکم. ابھی بھی جتنے عشاقان مصطفیٰ بیٹھے ہیں اتنی آواز نہیں آئی ہے, آقا پہ سلام پڑھ رہے ہیں, گونج پیدا ہو جائے. الصلاة سمینے کرام, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, کرم ہے کہ اس نے ہمیں آج اپنے محبوب کی میلاد کی محفل میں شریک ہونے کا موقع عطا فرمایا. آج پیران عظام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج وہ ہماری اس محفل میں تشریف فرما ہوئے ہیں, بالخصوص پیر افضل نقیبی صاحب, پیر سید صداقت شاہ صاحب, پیر افسر نقیبی صاحب, پیر سید کمال حیدر شاہ صاحب, پیر ریاض اسد صاحب اور محمود الحسن قادری صاحب, امام حمزہ صاحب, قادری وحید چشتی صاحب اور بے شمار عشاقان مصطفیٰ, ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں تشریف فرما ہیں. اللہ سے دعا وہ ہیں اللہ تعالی ہم سب کی حاضری قبول فرما. آج ہم
حضور کے میلاد کی سیلیبریشن کے لیے یہاں تشریف فرما ہیں اور یہ سب سنتوں سے بڑھ کر جو بڑی سنت ہے وہ خدا کی سنت ہے خدا کی سنت سب سے بڑھ کر جو سنت ہے وہ خدا کی سنت ہے اور یہ جو ہم میلاد منا رہے ہیں یہ خدا کی سنت ہے فرمایا وعید اور جب اخذا اللہ نے پختہ عہد لیا میثاق پختہ عہد لیا وعید اخذ اللہ میثاق النبیین اور جو یہ وعدہ لیا جا رہا ہے یہ نبیوں سے لیا جا رہا ہے لما اتیتکم من کتاب و حکمہ فرمایا جب تم میں اپنی لما اتیتکم من کتاب جب اپنی کتاب میں سے کچھ بھیجوں والحکمہ اور حکمت ثم جاءکم رسول مصدق لما پھر آ جائے تمہارے پاس وہ رسول جو سب کی تصدیق کرنے والا ہے لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَا تَنْصُرُنَّ تم نے ان پہ ایمان بھی لانا ہے ان کی مدد بھی کرنی ہے اب یہاں اللہ نبیوں سے وعدہ لے رہا ہے خدا خطاب کر رہا ہے اور سننے والے انبیاء ہیں یعنی اس محفل میں خطاب کرنا خدا کی سنت ہے اور بیٹھ کے سننا انبیاء کی سنت ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ اور جب اللہ نے لیا وعدہ میثاق النبیین نبیوں سے لما اتیتکم من کتاب و حکمہ جب تمہیں میں کتاب اور حکمت دوں پھر تم میں میرے مصطفیٰ کا میلاد ہو جائے پھر تم میں میرا وہ سونا ودوہا کے مکھڑے والا آ جائے ید اللہ کے ہاتھوں والا آ جائے وہ آ جائے جو چاند کو اشارہ کرے تو دو ٹکڑے ہو کے میرے محبوب کے قدموں میں گر پڑے تم میں وہ آ جائے غیر کو بھی نگاہ دوڑائے تو کافر بھی کلمہ پڑھ لگ جائے لا الہ الا اللہ فرمایا جب وہ سونے مکھڑے والا اے نبیوں تم میں آ جائے تو تم سب نے اس مصطفیٰ کی اطاعت کرنی میرے سونے کے ترانے گانے ہیں لَتُؤْمِنُنَّ اور تم نے ان پہ ایمان لانا ہے یا اللہ نبی تو سارے پردہ فرما جائیں گے تو ایمان کیسے لائیں گے فرمایا وہ ادھر بھی زندہ ہوتے ہیں ادھر بھی زندہ ہوتے ہیں وَلَا تَنْصُرُنَّ اور اے نبیوں میرے مصطفیٰ کی امداد بھی کرنی ہے یا اللہ ہی قبر میں اور کہا یہ جا رہا ہے کہ مدد کرنی ہے فرمایا یہ یہاں ہوں تب بھی مدد کرتے ہیں قبر میں ہوں تب بھی مدد کرتے ہیں سامعین کرام لوگ کہتے ہیں مصطفیٰ مصطفیٰ کرتے ہو وہ تو مدینہ منورہ قبر میں ہیں وہ کیسے سنتے ہیں کیسے تمہاری مدد کرتے ہیں میں نے کہا قرآن تو اٹھا کر دیکھو مصطفیٰ تو مصطفیٰ ہے آپ کی تو شان ہی نیاری ہے ارے اللہ نے یہ فرمایا ہے کہ نبی قبر میں ہو اِنَّ اللَّهَ حَرَّمَ عَلَى الْأَرْضِ أَن تَأْكُلَ أَجْسَادَ الْأَنْبِيَا فرمایا اللہ نے اس زمین کی مٹی کو حرام کر دیا ہے کہ وہ انبیاء کے جسموں کو کھائے حضور مدینے میں تشریف فرما ہے اللہ نے قاعدہ طریقہ عقیدہ بتا دیا ہے لَتُؤْمِنُنَّ فرمایا ایمان لانا ہے یا اللہ ہم زندہ ہوں تو ایمان لاتے ہیں ہمارا ایمان اس زندگی میں مشروط ہے لیکن تیرے نبیوں کی کیا بات ہے کہا زندہ نہیں جب آپ قبر میں ہوں تب بھی زندگی ہے فرمایا قبر میں ایمان لانا ماجرہ کیا ہے فرمایا امت مصطفیٰ کو نبی کا مقام بتا رہا فرمایا یہاں ہوں یا وہاں ہوں فرمایا ان کی شان ہی نرالی اللہ نے رکھی اب لوگ کہتے ہیں مدینہ مدینہ کیوں کرتے ہو آقا مدینہ سے ہم کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا غلام دکھ میں مبتلا ہے یا رسول اللہ آپ کا غلام آپ کی بارگاہ میں رو کے التجا کر رہا ہے
اپنے غلام کا بیڑا پار کرے. لوگوں نے کہا رسول کو کیوں پکارتے ہو, دکھ کی گھڑی میں آقا کو کیوں پکارتے ہو, کیا وہ مدد کو آتے ہیں؟ میں نے کہا میرے آقا کی بڑی شان ہے, میرے آقا نے جن کی نبوت کی تصدیق کی ہے اگر وہ مدد کر سکتے ہیں تو مصطفیٰ بھی انہیں ہی کر سکتا. فرمایا پکارنا تمہارا کام ہے, مدد کرنا مصطفیٰ کا کام ہے. اعلی حضرت کی روح تڑپ اٹھی, پٹھانا صاحب اعلی حضرت کی روح تڑپ اٹھی. فرمایا جس طرف اٹھ گئی دم دم آ گیا, جس طرف اٹھ گئی دم دم آ گیا. کوئی بھی زبان یہاں سے لے کے وہاں تک خاموش نہ, رسول اللہ کے ماننے والے ہیں, حضور کی نظر کرم مانگ رہے ہیں. جس طرف نظر کرم مانگ رہے ہیں, جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا, جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا, جس طرف دم میں دم کی قبر کے پاس سے گزرا, مرد تو علا قبر موسیٰ. فرمایا میں موسیٰ کی قبر سے گزرا, میں نے دیکھا وہ کھڑے ہیں اور کیا پڑھ رہے ہیں, یا نبی سلام علیکا. فرمایا کہ میں موسیٰ کی قبر کے پاس سے گزرا تو وہ کھڑے تھے, یہاں کھڑے ہو کے سلام پڑھنا پڑتا پڑتا نبی ہو. فرمایا کھڑے ہوئے موسیٰ قبر میں اور کہا یا نبی سلام, سیابیات بھی کھڑی ہیں, سیابا بھی کھڑے ہیں, ہر ایک انتظار کر رہا ہے کہ کب میلاد مصطفیٰ ہوگا. حضور کی داچی جو ہے, جو اونٹنی ہے, وہ مدینے میں داخل ہو جاتی ہے. ذرا محبت سے کہے نا سبحان اللہ, داخل ہوتی ہے اور ہر ایک کی چاہت ہے کہ حضور میرے گھر میں آ جائے. ہائے ہائے ہر ایک کی کیا خواہش ہے, حضور میرے گھر میں آ جائیں. کوئی اونٹنی کو ادھر سے پکڑتا ہے, کوئی ادھر سے پکڑتا ہے, کیونکہ سیابا کی خواہش ہے کہ یہ سونا ہمارے گھر آ جائے. میرے آقا نے فرمایا او سیابا, یہ اونٹنی معمولی اونٹنی نہیں ہے, یہ اونٹنی ایک کوئی معمولی اونٹنی نہیں, مصطفیٰ نہیں اونٹنی ہے. فرمایا یہ جانتی ہے کہ اس نے جانا کہاں ہے, یہ جانتی ہے کہ اس نے جانا کہاں ہے. ذرا وہ میلاد کا منظر پیش کر رہا ہوں آخر,
جس صحابی کے گھر کے آگے سے اونٹنی گزر جاتی ہے اس کو یہ خیال آتا ہے کہ میری باری جو میں یہ خواہش کر رہا تھا وہ پوری نہیں ہوئی. صحابی رو رہے ہیں آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں, رو رو کے کہہ رہے ہیں داچی والے موڑے میلاد کی محفل میں حاضری قبول فرمائے. اب کیونکہ محفل سماع ہونے والی ہے, ایک ہی بات اس حوالے سے کرنا چاہتا ہوں کہ بخاری کی روایت سماع کے حوالے سے پیش کرنا چاہتا ہوں. حضور کی بارگاہ میں بچیاں گا رہی تھی تو سیدنا صدیق اکبر کا گزر ہوا, وہاں پہ پہنچے تو وہ بچیاں ڈر سے خاموش ہو گئیں, تو حضور جب وہ سن رہے تھے تو وہ بچیاں دف پہ گا رہی تھیں. کس پہ گا رہی تھی؟ دف سے یہ فسان مولا کی وضع ہے. دو حدیثیں اس میں پیش کرنا چاہتا ہوں, سماع سننے والے ہیں آپ. بخاری کی روایت کمال پیر کمال شاہ جی حضور بچیوں سے دف پہ سن رہے ہیں تو سیدنا صدیق اکبر آئے تو انہوں نے کہا حضور یہ شیطان کے ساتھ حضور کے گھر, کیونکہ وہ سلسلہ نقشبندیہ والے تھے, آج انہیں چشتیہ سلسلہ دکھایا جا رہا تھا. فرمایا لکل قوم عید وہذا عیدنا, اے صدیق اکبر ہر ایک قوم کی ایک عید ہے, آج ہماری عید ہے, آج شیطان مصطفیٰ کی عید ہے, اس لیے یہ سمائی رنگ ہے. اور جناب غوث پاک کی ایک روایت پیش کرنا چاہتا ہوں, سر الاسرار فیما یحتاج الیہ الابرار سے فرمایا ان السماء فالفرد لقوم والسنۃ لقوم والبدعۃ لقوم. فرمایا یہ سماء ایک قوم کے لیے فرض ہے, سماء ایک قوم کے لیے فرض ہے. کون فرما رہا ہے؟ سارے سلسلوں کا پیر جسے غوث پاک کہتے ہیں. کتاب کا حوالہ پیش کیا ہے سر الاسرار, فرمایا ان السماء فالفرد لقوم, یہ سماع شاگان مولا کے لیے فرد ہے. وسنت لقوم, فرمایا ایک قوم کے لیے سنت ہے جو ولیوں کی ابتدا میں رہتے ہیں. والبدعۃ لقوم, فرمایا ایک قوم کے لیے بدعت ہے, فرمایا وہ جو دنیا کی خاطر دین کو چھوڑ بیٹھے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں خاصان مولا سے محبت عطا فرمائے اور حضور کے عشق میں جینے, حضور کے عشق میں مرنے کی توفیق عطا فرمائے. سامعین کرام اب سماع شروع ہو رہی ہے. داتا علی حجویری نے پورا باب اس میں قائم کیا ہے, امام غزالی نے عیال العلوم میں سماع کے حوالے سے بات کی ہے, خواجہ باقی بلہ نے سماع کے حوالے سے قول نقل کیا کہ یہ وہ چیز ہے جو اتنے جلدی اسرار کھولتی ہے کہ جتنے جلدی کوئی بھی نہیں کھولتا, اور اس پہ سب اولیاء کا جو طریقہ رہا ہے خواجہ محی الدین چشتی اجمیری انہوں نے یہ سما کا جو تھا وہ طریقہ رائج کیا تھا یہاں پہ ہندوستان میں. اور خواجہ محی الدین چشتی اس کا نام ہے جو ایک نگاہ کرے تو 1,25,000 کو کلمہ پڑھا دے, وہ خواجہ محی الدین چشتی. خواجہ امیر خسرو کی ایجاد ہے یہ. کس کی ایجاد ہے؟ خواجہ امیر خسرو کی یہ ایجاد ہے. سامعین کرام اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری قبول فرمائے, حضور کا عشق عطا فرمائے, اور جتنے بھی یہاں حاضرین آئے ہیں, مائیں آئی ہیں, بہنیں آئی ہیں, بیٹیاں آئی ہیں, اللہ سب کی حاضری قبول فرمائے. بما علیہ وسلم.